अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद JNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 22 सितंबर 2020 है और आज दिन है मंगल का। ये टॉप 10 विद JNM का शाम का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान से है। नाज़रीन, अफवाज पाकिस्तान और सलामती के इदारे पाक अफगान बॉर्डर पर भारतीय दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन कर रहे हैं और गुज़श्ता 2 माह के दौरान भारत के दर्जनों दहशत गर्दों की जो पनागाहें हैं उन्हें ख़त्म किया गया है। अब जो आज की एक बड़ी खबर सामने आई है कि आज भी अफवाज पाकिस्तान ने बाजोड़ के अंदर एक बड़ा ऑपरेशन किया है जिसमें दहशत गर्दों के ठिकाने तबाह कर दिए गए हैं। लेकिन इस ऑपरेशन के दौरान एक पाकिस्तान की फ़ौज का जवान भी हमले के दौरान शहीद हो गया है। पाकिस्तान के अफवाज पर हमले बढ़ रहे हैं लेकिन अफवाज पाकिस्तान पुरअज़म है कि दहशत गर्दों का हमेशा के लिए ख़ात्मा किया जाएगा और भारत को अफ़गानिस्तान से भगाया जाएगा। इसके अलावा ख़बर यह है कि भारत ने सिखों को पाकिस्तान के अंदर जो बाबा गुरु नानक की सालाना बरसी होती है उसकी तकरीबात में शिरकत करने से रोक दिया है, क्योंकि भारत को ख़तरा है कि खालिस्तान की जो तहरीक है सिखों की उसे पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है और सिख आज़ादी चाहते हैं, जिसके बाद भारत की 18 रियासतें भी टूट जाएंगी अगर खालिस्तान की तहरीक कामयाब हो गई। दूसरी जानब का इतराज़ ये हैं कि पाकिस्तान हिंदू कौंसिल के ज़िम्मेदारों ने भारत से मुतालबा किया है कि पाकिस्तान से भारत जाने वाले हिंदुओं को जो कत्ल किया गया था उसकी तहकीकात दुनिया के सामने लाई जाएँ कि भारत किस तरह से पाकिस्तान के लोगों को, हिंदुओं को वरगला कर अपने यहाँ बुलाता है फिर उन्हें कत्ल कर देता है। आगे बढ़ लेना काम जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये तुर्की से है। नाज़रीन, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने आज अक़वाम मुत्तहिदा की जो सालाना इजलास होता है असम्बली का उसमें खिताब किया है। इस खिताब के दौरान न सिर्फ तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने यूनान यूरोप की बदमाशियों का जिक्र किया है कि किस तरह से सलीबी और यूरोप तुर्की को तबाह व बर्बाद करना चाहते हैं। फ्रांस का नाम लिया कि कैसे वो शाम के अंदर, इराक़ के अंदर लोगों को कत्लेआम कर रहा है, लोगों को मार रहा है। ईसाई दहशत गर्दों के ज़रिए से बशार की मदद करके निहत्ते शामियों को कत्ल किया जा रहा है। जबकि नाज़रीन, एर्दोगान ने अपने खिताब के दौरान शाम के मसले को, फ़लस्तीन के मसले को, लीबिया के मसले को और कश्मीर के मसले को भी हल करने पर जोर दिया है कि पूरी दुनिया मुत्तहिद होकर इन ममालिक का मुस्तकिल हल निकाले। इसराइल की बदमाशियों और अरब के साथ अरबों के साथ ताल्लुकात पर भी गुफ्तगू करते हुए कहा कि इसराइल जितना चाहे फ़लस्तीनियों पर जुल्म कर ले लेकिन फ़लस्तीनियों की आज़ादी की तहरीक को नहीं दबाया जा सकता। अरबों को जितना चाहे ख़रीद लिया जाए लेकिन फ़लस्तीन के साथ तुर्की खड़ा हुआ है और तुर्की फ़लस्तीनियों की हिमायत करता रहेगा। इसके अलावा नाज़रीन, तुर्की ही से खबर सामने आ रही है कि यूनान के साथ जो कशीदगी है तुर्की की, इस हवाले से जो यूनानी सदर की जानिब से तुर्की पर इल्ज़ामात लगाए गए थे, तैयब एर्दोगान के खिलाफ तौहीन आमेज़ गुफ्तगू की गई थी, उस पर तुर्की के नायब सदर ने उन्हें धमकी दी है और कहा है कि वह अपने गिरबान में झांके और कानूनी जो कार्रवाई है, चाराजोई है, वो भी की जा रही है। जबकि शुमाली शाम के अंदर 4 कुतबागी वो सरेंडर हो चुके हैं और मुसलसल तुर्की शुमाली शाम के अंदर, इराक़ के अंदर खुद बागियों के खिलाफ ऑपरेशन कर रहा है जिन्हें अमेरिका और इत्तेहादी सपोर्ट करते हैं। आगे बढ़ लेना काम जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये चीन और भारत के दरमियान कशीदगी के हवाले से है। नाज़रीन, चीन ने भारतीय सरहदों पर फौजी अड्डों में, छावनियों में और एयर डिफेंस पोजीशनों में दुगना इजाफा कर दिया है। अमेरिका की एक रिपोर्ट सामने आ रही है कि सन 2017 से चीन भारतीय सरहद पर अपनी फ़ौजी ताकत में इजाफा कर रहा है, जदीद जंगी टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रहा है, जिससे भारत की सलामती को बड़ा ख़तरा लाहिक हो चुका है। दूसरी जानिब नेपाल ने भारतीय इलाकों में नए नक्शे की जो किताबें हैं वो तकसीम करना शुरू कर दी हैं और नेपाल ने दावा किया है कि भारत ने कई किलोमीटर इलाके जो उनके कब्जे कर रखे थे अब वो नेपाल का हिस्सा हैं। नए नक्शे को मंजूर किया गया था, उसे किताबों में शामिल करके भारतीय इलाकों के अंदर तकसीम किया जा रहा है, जिस पर भारतीय परेशान हैं। आगे बढ़ लेना काम जो आज की चौथी बड़ी खबर है ये भारत ही से है। भारत के अंदर नरेंद्र मोदी ने अवाम के वसाइल को बैरूनी दौरों के अंदर खर्च कर दिए हैं। 5 साल के दौरान 58 से ज़ायद ममालिक का मोदी ने दौरा किया है और इन दौरों के दौरान तकरीबन 517 करोड़ भारतीय रुपयों से ज़्यादा खर्च कर दिए गए हैं। अगर यही रकम मोदी की हुकूमत अवाम की फलाह व बहबूद पर खर्च करती तो शायद भारत के अंदर इतनी गुर्बत ना होती। यही वजह नाज़रीन, भारत के अंदर अपोजिशन जमातें मुतालबा कर रही हैं कि मोदी हुकूमत ने बैरूनी दौरों पर और इसी तरह से बैरून ममालिक के साथ मुआहिदों में अरबों डॉलर की करप्शन की है
اور خود بھارت یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس نے 80 ممالک کو کورونا کی امداد کی مد میں 80 کروڑ بھارتی روپے دیے ہیں، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ آگے بڑھنے ناظرین، جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے یہ فلسطین سے ہے۔ ناظرین، فلسطین کے اندر 2 دھڑے حکومت کرتے ہیں۔ ایک مغربی علاقے کے اندر الفت تحریک ہے محمود عباس کی جماعت کی، دوسری جانب غزہ کے اندر حماس کے لوگ برسر اقتدار ہیں۔ ان دونوں کے درمیان اختلافات کو دور کرنے کے لیے ترکی میدان میں آ چکا ہے۔ ترکی نے دونوں جماعتوں کو، دونوں دھڑوں کو متحد کرنے کے لیے انقرہ بلایا ہے اور ان کا اجلاس چل رہا ہے، جس میں فلسطین کے اندر اتفاق اور متفق اور متحد حکومت لانے کے لیے رجب طیب اردگان کوشاں ہیں۔ اس حوالے سے اجلاس ہو رہا ہے، دونوں جانب سے وفد موجود ہیں ترکی کے اندر۔ ترکی کی خواہش ہے کہ فلسطین کو متحد کر کے جو اسرائیل کی عربوں کے ساتھ ڈیل ہے اس حوالے سے فلسطین کے خلاف سازشوں کو روکا جائے۔ اس کے علاوہ نظیر کام اطلاعات یہ ہیں کہ فلسطین نے عربوں کی اسرائیل کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے اس کے بعد عرب لیگ کی رکنیت سے، صدارت سے مستعفی ہونے کا بھی اعلان کر دیا ہے، اور فلسطینی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ امریکہ، اسرائیل اور عرب مل کر فلسطینیوں کا محاصرہ کر رہے ہیں ہر طرح سے، لیکن فلسطینی جو عوام ہیں وہ آج بھی مظاہرہ کر رہے ہیں اس سے دوستی، معاہدے اور خیانت پر۔ آگے بڑھنے ناظرین، جو آج کی 6ٹی بڑی خبر ہے یہ امریکہ، چین اور امریکہ اور ایران کے تعلقات کے حوالے سے ناظرین، تازہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ نے چین کے لیے جاسوسی کے الزام میں امریکی فوج کے ایک اہلکار کو گرفتار کر لیا ہے۔ خفیہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ امریکی فوج میں بھی چین کے لیے اور دیگر دشمن ممالک کے لیے جاسوسی کرنے والے لوگ موجود ہیں اور ان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ دوسری جانب امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ ایران کے حملوں کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے کہا ہے کہ ایران اپنی حدود میں رہے اور امریکی اہداف کو ٹارگٹ نہ کرے ورنہ بہت زیادہ نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جبکہ لبنان سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ وہاں نئے دھماکے ہوئے ہیں اور حزب اللہ ایک مرتبہ پھر سیاسی جوڑ توڑ میں مصروف ہو چکی ہے۔ اور ناظرین کام اسی طرح کی خبر یہ بھی ہے کہ روس نے امریکی پابندیوں کے باوجود بھی ایران کی عسکری اعتبار سے مدد کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ آگے بڑھنے ناظرین، جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ بھی ایران سے ہے۔ ایران کے اندر سپاہ پاسداران انقلاب جو وہاں پر ایک فوجی طاقت ہے اور سیاسی طاقت بھی ہے، اس نے تہران سے ایران کے دارالحکومت کو کسی اور مقام پر منتقل کرنے کے لیے جو منصوبہ ہے اس پر تیزی سے عمل کرنا شروع کر دیا ہے۔ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ ایرانی صدر حسن روحانی کو خط لکھا گیا ہے کہ فوری طور پر جو تہران دارالحکومت ہے اس کو کہیں اور منتقل کیا جائے، کیونکہ وہاں پر بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ناظرین کام کہا جاتا ہے ایران اگر اپنے دارالحکومت کو تہران سے کسی اور جگہ پر منتقل کرے گا تو اس کے لیے اربوں ڈالر ایران کے لگ سکتے ہیں۔ آگے بڑھنے ناظرین، جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ ناظرین کام مصر اور یمن سے ہے۔ تازہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ ڈکٹیٹر سیسی کے خلاف مظاہرے جاری ہیں، احتجاج جاری ہے اور ان سے استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ تقریباً 25 سے زائد جو مظاہرین ہیں انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس سے پہلے بھی لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے کہ وہ مظاہرے نہ کریں۔ دوسری جانب سعودی عرب کے جو نائب وزیر دفاع ہیں، محمد بن سلمان کے بھائی ہیں چھوٹے، انہوں نے ایک بیان دیا ہے اور کہا ہے کہ یمن کی جنگ کو سعودی عرب ختم کرنا چاہتا ہے اور ریاض معاہدے کے بعد مستقل طور پر جو امن ہے یمن کے اندر اس کے لیے سعودی عرب خواہاں ہے اور اس کے لیے کوشش بھی کر رہا ہے اور جلد جنگ بندی کا اعلان بھی سامنے آ سکتا ہے۔ آگے بڑھنے ناظرین، جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ عراق سے ہے۔ ناظرین تازہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ عراق کے اندر اتحادی افواج کے قافلے پر بم حملہ کیا گیا ہے۔ اتحادی اور امریکی افواج عراق سے نکل رہی ہیں، اپنے مشن کو مکمل کر کے جا رہی ہیں، ان پر حملے بڑھتے جا رہے ہیں۔ نہ صرف اتحادی افواج پر حملہ ہوا ہے بلکہ وہاں گرین زون کے اندر بھی کہا جاتا ہے 3 کے قریب راکٹ حملے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کہا جاتا ہے کہ عراق کے اندر جو سیاسی ماحول ہے وہ بھی کشیدہ ہوتا جا رہا ہے۔ قبل از وقت انتخابات کے حوالے سے کئی سیاسی جماعتیں کھڑی ہو چکی ہیں، مطالبہ کر رہی ہیں کہ فوری انتخابات ہوں۔ جبکہ ناظرین کام عراق کے شہر بصرہ کے اندر ایک اسلامی شخصیات کا بہت بڑا مقبرہ ہے جہاں پر حسن بصری جیسے دیگر کئی بڑی شخصیات موجود ہیں۔ اس مقبرے کو، اس قبرستان کو گرانے کے لیے، منہدم کرنے کے لیے روڈ کی وسعت کے نام پر کوشش کی جا رہی ہے، جس کے خلاف عراقی انتہائی غصے میں ہیں۔ اس سے پہلے اسی طرح کا معاملہ مصر کے اندر بھی ہو چکا ہے۔ آگے بڑھ لینا کام جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ چین سے ہے۔ ناظرین کام تازہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ چین میں ایک بڑے تاجر کو کرپشن الزامات کے جرم میں تقریباً 18 سال جیل اور جرمانے کی سزا سنا دی گئی ہے۔ کہا جاتا ہے یہ تاجر بہت بڑا ہے اور
چینی حکومت کے اور چینی صدر کے مخالف بھی ہے، اس لیے اسے سزا سنائی گئی ہے۔ جبکہ عزیز کام کویت سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ تارکین وطن کی تعداد کو محدود کرنے کا جو قانون ہے وہ کویت کی حکومت نے منظور کر لیا ہے، اور جلد کویت سے غیر ملکیوں کو نکال کر ان کی تعداد کو کم کر دیا جائے گا۔ بہرحال عزیز کام دنیا بھر سے تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔